अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक वालेकुम नए प्रोग्राम के साथ मैं अंसर रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अभी हमने एक दो दिन पहले एक प्रोग्राम किया था। हमारे एक दोस्त कनाडा में रहते हैं, जो पहले शिया थे और मजालिस वगैरह भी पढ़ते रहे हैं, बड़े पुरजोश किस्म के। आपने उनका प्रोग्राम देखा, ज़ुल्फ़िकार बाजवा साहब का, और बहुत ही ज़्यादा उसके ऊपर दाद तहसीन मिली है। बहुत लोगों ने उसको उसके व्यूज़ जो हैं माशाल्लाह 3,500 से ज़्यादा हो गए हैं, और कमेंट्स भी बड़े अच्छे और हौसला अफ़ज़ा मिले हैं हमें, और लोगों ने कहा है कि उनको दोबारा बुलाएं। लेकिन जैसे आपने देखा है, और कुछ लोगों के ये भी कमेंट्स आए हैं कि वो चूँकि इतने ज़्यादा तालीम याफ्ता इस हिसाब से नहीं हैं कि वो कुरान और हदीस की रोशनी में वो ये बताएं कि कौन सी बात उनको जो शियाइज़्म में एक कमी महसूस हुई, जो उनको अहमदियत में यानी हकीक इस्लाम में उनको मिल गई। तो मैंने जैसे अर्ज़ किया था पहले कि अल्लाह के फजल से ऐसे लोगों की कमी नहीं है। जैसा कि बाज़ शिया उलमा और लोग भी इतराज़ करते हैं कि जी शियों में से कोई अहमदी नहीं हुआ। तो बहुत से अल्लाह के फजल से ऐसे हैं, मैंने बताया था पिछले प्रोग्राम में, कि पाकिस्तान में भी हैं, ऑस्ट्रेलिया में, यूके में, कनाडा में, और भी कई जगहों के ऊपर होंगे, लेकिन हमें अभी उनका पता नहीं है। और पाकिस्तान के जो हालात हैं, आपको पता ही है कि उसकी वजह से अच्छा खासा आदमी जो है वो मज़हब के ऊपर बात करते हुए डरता है। तो फिर जिसको कानूनी तौर पर गैर मुस्लिम करार दे दिया गया हो, और कानून की रूह से, यानी आइन में तो गैर मुस्लिम करार दे दिया, फिर कानून की रूह से उनको खुद को मुसलमान कहने पे पाबंदी है, मस्जिद को मस्जिद नहीं कह सकते, और बहुत सी पाबंदियां हैं। तो वही बात है, जैसे मैंने कई दफ़ा पहले कहा है कि फैज़ का शेर है कि संगो ख़िस्त मुक़य्यद है, सग आज़ाद। तो ये सूरत हाल है। तो जैसे और बहुत से जो लोग हैं वो शिया से अहमदी हुए हैं, लेकिन जो शुरू में एक शिया से अहमदी हुए हैं, वो एक बहुत मशहूर आलिम दीन थे शियों में, अबैदुल्लाह बिस्मिल साहब। उनकी ये किताब अर्जुल मुतालिब फ़ी मनाक़िब अली इब्न अबी तालिब, वो आज तक शिया जो जामियात हैं, जो मदरसे हैं, उसके निसाब में शामिल हैं। तो फिर उसके अलावा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के जो एक दामाद थे, नवाब मोहम्मद अली ख़ान साहब, ग़ालिबन माली कोटला के वो नवाब थे, वो भी शिया थे, और उनकी हजूर के साथ जो ख़त व किताबत है वो भी हमारे लिटरेचर में शामिल है अल्लाह की फजल से। तो ऐसी बात नहीं है कि शिया में से कोई अहमदी नहीं होता। तो वैसे ही आज एक और दोस्त हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। अगरचे ये पाकिस्तान में नहीं है, कहाँ पे हैं वो मैं अभी नहीं बता रहा कि कहाँ पे हैं ये, लेकिन पाकिस्तान में बहरहाल नहीं है, लेकिन ख़ुद पाकिस्तान से बाहर हैं, लेकिन फैमिली तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में है। और इसलिए मैं इनका नाम और इनकी जो तस्वीर है वो, और ये पाकिस्तान में किस मकाम से, किस जगह से ताल्लुक़ रखते हैं, वो भी हम अभी नहीं बता रहे। और ये मैं बता दूं कि ये बिल्कुल वही सूरत हाल है जो असहाब कहफ को थी। अल्लाह ताला ने ऐसा अहमदिया मुस्लिम जमात के ऊपर एहसान किया है कि हमारे जितने भी मामलात हैं वो साबका अंबिया के मोमिनीन के साथ मिलते हैं, और जो हमारे मुखालिफ हैं उनकी तमाम हरकतें, तमाम बातें साबका अंबिया के मुखालिफिन और मुकफ़रीन जैसी हैं, बैन ही वैसी हैं। और अल्लाह ताला ने ये बताया भी है कि मा युक़ालु लका इल्ला क़द क़ील लिरुसुल मिन क़ब्लिक, कि तुमसे वही कहा जाता है जो तुमसे पहले रसूलों को कहा गया। और फिर ये भी अल्लाह ताला ने कहा कि तशाबहत क़ुलूबुहुम, कि इनके दिल एक दूसरे से मुशाबे होते हैं। और एक जगह ये फरमाया कि अतवासौ बिही, क्या ये एक दूसरे को वसीयत करके मरते हैं एक दूसरे कि जब भी तुम्हारे ज़माने में कोई नबी है तो तुमने वही बात करनी है, वही हरकतें करनी है जो हम कर रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि जब हम कुरान करीम से वाबस्ता होते हैं तो हमें अहमदियत की, सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सदाकत इस तरह खुलकर वाज़ेह हो जाती है, हमारे सामने आ जाती है, हमारे ईमान में बहुत इजाफ़ा होता है।
اسی لیے ہماری جو مخالفین ہیں وہ قرآن کی بنیاد پر ہم سے بات کرنے سے گھبراتے ہیں, آتے ہی نہیں. تو یہ تھوڑا سا پس منظر تھا. اسی پس منظر کے تحت میں آج اپنے دوست کو, جن کا یہ انہوں نے رکھا ہوا ہے ڈھونڈ لو مجھے, تو انہوں نے لکھا ڈھونڈ لو مجھے, لیکن خود انہوں نے ڈھونڈ لیا صحیح اسلام کو, کہ اسلام کو اللہ کی فضل سے. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انصر بھائی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ الحمدللہ, آپ کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ جی, کرم ہے جی اللہ تعالیٰ کا. الحمدللہ الحمدللہ. تو جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ ایک تو مقصد یہ تھا کہ میں صرف اپنی طرف سے بات نہ کروں کہ جی بہت سے شیعہ جو تھے وہ احمدی ہو گئے ہیں, بلکہ میں ایسے لوگوں کو کوشش کر کے سامنے بھی لے کے آؤں, لوگوں کے سامنے جتنا بھی ممکن ہو سکے, تاکہ فرسٹ ہینڈ ایویڈنس جو ہے وہ مل جائے سب کو اور ان کو پتہ ہو, تاکہ پھر آپ جو بات بتائیں گے اپنے پس منظر کے بارے میں تو وہ زیادہ اوتھینٹک ہوگی بجائے اس کے کہ میں کوئی بات جو ہے نا وہ بیان کروں. تو اب آپ شروع ہو جائیں اور بتائیں کہ یہ بھائی جو ہے نا یہ مجھ سے پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ مجھے کچھ سوالات بتا دیں. میں کہا جی میں سوالات نہیں بتاتا, میں کوئی ایسی جو نا وہ اسکرپٹڈ انٹرویو نہیں کرتا, اس طرح کی باتیں نہیں کرتا, بلکہ آپ کو میں اپنے جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ناظرین اور سامعین ان کے سامنے پیش کر دوں گا, پھر آپ اپنا واقعہ بتائیں اور اس میں سے بھی جو سوال نکلیں گے وہ میں پھر پوچھتا رہوں گا ساتھ ساتھ. تو ہاں جی شروع ہو جائیں جی پھر. جزاک اللہ. جی بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں انصر بھائی آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے آج اس خاکسار کو اس قابل سمجھا کہ آپ آج میرے ساتھ جو ہے وہ ایک لائیو سٹریم کر رہے ہیں, تو جزاک اللہ اس کے بارے میں. اور میں الحمدللہ سب کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ میرا ابھی سفر جو ہے کوئی بہت سیدھا سفر نہیں ہے. اس سفر میں ہزاروں مشکلات ہیں, ہزاروں باتیں ہیں, ہزاروں فیلنگز ہیں, ہزاروں سوال تھے, ہزاروں جواب تھے, اور ہزاروں کیا سرائیاں تھیں. تو ان ساری چیزوں کو عبور کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس قابل سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت احمدیہ کو قبول کرنے کی توفیق دی. اور اس میں بہت حد تک میں تھینکس کہوں گا ایک تو جماعت کو, اور جس نے مجھے کافی سپورٹیو رکھا ہر مراحل میں, اور مجھے جو ہے وہ کہیں پہ بھی پریشان ہونے نہیں دیا. اور خاص طور پہ میرے وہ بھائی جو میرے ساتھ ٹک ٹاک سے جڑے ہوئے ہیں, اور ان لوگوں نے مجھے بہت حد تک سپورٹ کی. جو میرے سوال تھے, جو چیزیں تھی, جو پریشانیاں تھی, وہ ہر اس چیز کو ایک ایسا طریقے سے قرآن و حدیث کی روشنی میں اور تعلیمات دیتے ہوئے مجھے ایز ایک بچے کی طرح, جیسے ایک چھوٹا بچہ سوال کرتا ہے سیم اسی طرح سے ہی سمجھایا گیا, بتایا گیا. اور میرے ہر سوال کو, چاہے وہ نیگیٹو سینس تھا چاہے وہ پازیٹیو سینس تھا, اس کو ایک بہترین رنگ میں جواب دینے کی کوشش کی گئی. اور الحمدللہ آج ان سارے مراحل سے گزرتا ہوا میں آپ کے سامنے ہوں. میں اپنی سٹوری کا آغاز یہاں سے کروں گا کہ میں 2022 میں یونیورسٹی نہیں بتاتا, لیکن ایک جگہ پہ ایک یونیورسٹی میں میرے ساتھ ایک میرا دوست تھا, اللہ تعالیٰ اس کو لمبی زندگی کرے. اس کے بعد خیر میں اس سے ملا بھی نہیں ہوں. تو اس کا نام احمد ہے. اللہ تعالیٰ اگر وہ میرا کبھی سنتا ہے تو میں اس کا بہت مشکور ہوں کہ اس نے مجھے جماعت احمدیہ کی طرف جو ہے وہ ٹرننگ پوائنٹ دیا. تو میرا بڑا اچھا وہ اسکواش میں سا کھیلتا تھا. میں اتنا اچھا پلیئر نہیں تھا, وہ کافی اچھا پلیئر تھا. تو اس سے بادشاہت میری ہوتی تھی. میں اس سے پوچھتا تھا کہ کیا, مجھے کبھی اس نے ریلائز نہیں کروایا کہ وہ جماعت احمدیہ سے تھا. لیکن کافی جب دوستی یاری بڑھ گئی تو ایک دن اس نے ویسے ہی میرے سے سوال کیا. وہ مجھے شاہ جی کہتا تھا, اور کہتا کہ شاہ جی تسی کی مانتے ہو؟ میں کہا جی میں تو جو مانتا ہوں آپ کو پتہ ہی ہے. تو اس نے میرے سے سوال ایسا کر دیا کہ میرے لیے وہ سوال کا جواب دینا اور خیر اس کو برداشت کرنا بھی جو ہے وہ ناقابل برداشت تھا. تو اس نے فرسٹ میں سے سوال یہ کیا کہ شاہ جی آپ امام مہدی کا ویٹ کر رہے ہو؟
میں کہا جی ڈیفینیٹلی میں کر رہا ہوں, اور میں کیا پوری امت کر رہی ہے. اس نے کہا کہ اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ کے امام مہدی فوت ہو گئے ہیں پھر. ایک منٹ میں میں کہا آپ کو کیا یہاں پہ مطلب؟ رکوں گا, ایک منٹ میں جی رکوں گا آپ کو. جو آپ کے تعارف میں بات بتانی بھول گیا تھا, وہ آپ نے اب شاہ جی کہا ہے تو مجھے یاد آ گیا کہ میں وہ بات بتا دوں. ناظرین, یہ جی ماشاءاللہ حسنی حسینی سید ہیں, یہ سادات میں سے ہیں. تو یہ جزاک جو اللہ. ایک اور ایڈیشنل فیکٹر ہوتا ہے نا, کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی سادات میں سے کوئی احمدی نہیں ہوتا. تو ویسے تو سنی سادات میں سے بہت سے ہیں, جیسے میں نے کل بھی بتایا تھا پہلے جو پروگرام تھا, کہ حضرت اما جان رضی اللہ عنہا سیدہ نصرت جہاں بیگم صاحبہ, جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ تھیں, وہ سادات میں سے تھیں, دلی کے سادات میں سے. تو لیکن سنیوں میں سے اور بھی بہت سے جو سادات ہیں وہ اللہ کی فضل سے احمدی ہوئے ہیں, لیکن شیعہ سادات میں سے بھی بہت سے لوگ ہوئے ہیں. جیسے میں نے بتایا تھا کہ چند ایسے لوگ ہیں جو پاکستان میں ہیں لیکن وہ ظاہر نہیں ہونا چاہتے. اور لیکن یہ جو ہمارے بھائی ہیں, یہ بھی اللہ کی وجہ سے نجیب الطرفین ہے, حسنی حسینی سید ہے ماشاء اللہ. جی آپ کنٹینیو کریں. جزاک اللہ. تو اس میرے بھائی نے, اللہ تعالیٰ اس کو لمبی زندگی دے, کامیابیاں دے. مجھے نہیں پتا اس کے بعد وہ کہاں غائب ہو گیا. یہ پورا ایک معاملہ ہے, میری اس سے فائٹ ہو گئی, اور یعنی جیسے منہ سے تکرار ہوتی ہے, اور میں نے کہا کہ یہ تم نے کیا کر دیا, اور یہ کیا تم کر رہے ہو. اس نے وہ فرسٹ مجھے جو ایک پن پوائنٹ دیا کہ میں یہ سوچ میں پڑ گیا کہ یہ اس نے بات کی تو ہے, اگر یہ جھوٹ بھی ہے 1% بھی ٹھیک ہے, تو وہ 1% بھی کہاں ہے. تو اس کی تلاش میں جو ہے وہ کافی سوالات اور چیزیں جو ہے وہ کر رہا تھا. یعنی میرا بتانے کا مقصد یہ کہ 2022 سے میری یہ تحقیق شروع تھی. اس کے بعد 23 میں جب ادھر یو کے آ گیا, سوری اچھا جب میں آ گیا تو یہاں پہ چونکہ پاکستان میں معاملات ایسے ہیں کہ ہم نہ تو روا جا سکتے ہیں, نہ ہی جماعت احمدیہ کے بارے میں کوئی بات کر سکتے ہیں. ایون ہمیں کوئی لٹریچر وہاں پہ اویلیبل نہیں ہے, وہاں پہ کوئی ایسی بات اویلیبل نہیں ہے جس سے ہمیں کوئی انفارمیشن دی جائے یا انفارمیشن پرووائڈ کی جائے. تو یہ سارے معاملات ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان میں ہر بندہ اس وجہ سے گمراہ ہے کہ اس کے پاس دلائل موجود نہیں ہے. جو مولوی نے کہہ دیا وہی اس کے لیے حجت ہے, اور وہ اس کو حجت مان کے بیٹھا ہوا ہے. قرآن کو نہ تدبر کرنے کا موقع ملا, نہ ہی سوچنے کا موقع ملا, نہ پڑھنے کا, نہ سمجھنے کا. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا. میں جس طرح کی کنٹری میں آیا ہوں وہاں پہ اپنے آپ کو سیف رکھنا سب سے بڑا محاذ ہے, لیکن الحمدللہ جماعت احمدیہ کی تعلیمات کی وجہ سے میں اپنے آپ کو بہترین اور کلین جو ہے وہ انسان بنانے کی کوشش میں ہوں, اور الحمدللہ جماعت احمدیہ کا اس میں پراپر میرے ساتھ ہے. تو جب میں ادھر آ گیا اس کنٹری میں جہاں میں اب رہ رہا ہوں, تو یہاں پہ چونکہ میرے لیے معاملات کھل گئے, میرے لیے چیزیں کھل گئی. ذہن میں سوال 2022 والا 1 سال پرانا سوال, اور ذہن میں وہی معاملات کے میں نے منہ توڑ جواب دینا ہے. جماعت احمدیہ کے لیے ایک خطرناک ویپن بن جانا ہے, ختم نبوت کا مجاہد بن جانا ہے. اور اسی دورانیہ میں میں ریسرچ میں کئی دفعہ فیس بک پہ اور پھر اسی طرح سے ٹک ٹاک پہ, اور جب ٹک ٹاک پہ میں نے دیکھا کہ یہاں پہ چند احمدیوں کی براڈز لگی ہیں, تب تو جب میں جوائن کیا رہا تھا اب 1-2 براڈ تھی. تو جب میں نے ان براڈز پہ گیا اور آئی واز شاک. مجھے آج بھی وہ سب سے پہلا تاثر یاد ہے, وہ سب سے پہلا میرا ریئیکشن یاد ہے کہ میں اپنے ایک بہت ہمارے پیارے بھائی ہیں, وہ براڈ لگاتے ہیں ٹک ٹاک پہ, تو ان کی براڈ پہ گیا اور سامنے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی پکچر تھی, اور اس کے اوپر لکھا ہوا تھا امام مہدی. او مائی گاڈ. میں یہ بالکل پکچر دیکھ کے یعنی 2022 والا جو زخم تھا, ایسا تھا کہ جیسے اس زخم کے اندر مزید کسی نے بڑا سارا خنجر پکڑا اور اس کو مزید کاٹ دیا. اور میرے لیے یہ پکچر جو تھی اور اس کے اوپر لکھا ہوا ہے امام مہدی لفظ, یعنی اگر آپ انصر بھائی اس چیز کا اندازہ اس جگہ سے لے سکیں کہ جس کو میں نے اپنے 7 سال کی عمر سے لے کے, اب میری 33 کا ہوں میں, تو 30 تک میں نے جس امام کو مانگا اپنی دعاؤں میں, اپنی باتوں میں, اپنے خیالات میں,
उस इमाम को मांगने के बाद, और हमें पता भी है कि इमाम गायब में है, और जब एकदम मुझे पता चलता है कि वो इमाम तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम है और इनकी पिक्चर के ऊपर लिखा हुआ है इमाम मेहदी आ गए हैं और आ गए हैं, तो अब क्या करना है। तो मेरे लिए वो जो फर्स्ट सेकंड था या फर्स्ट 10 सेकंड थे, वो किसी कह लो कि यदि मैं उस तासर को नहीं बता सकता कि मेरा दिल कर रहा था कि मैं खा जाऊं सबको, यहाँ बैठा हूँ सबको ही खा जाऊं कि इन्होंने ये कितना बड़ा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। उसके बाद मैं ब्रॉड के ऊपर चढ़ता हूँ। मैं जैसे ब्रॉड पे चढ़ता हूँ जाके रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे ऊपर उठाते हैं। ऊपर उठाने के बाद बात हमारी शुरू होती है, तो पता चलता है कि ओहो ये तो गैर अहमदी है। तो मेरे जब सवालात उनके सामने आते हैं, मैं उनसे सबसे पहला सवाल ये करता हूँ, वही वाला टिपिकल सवाल कि क्या ये बीबी फातिमा की औलाद में से हैं? आगे से जवाब आता है नहीं। अच्छा, क्या ये सैयद हैं? जवाब आता है नहीं, इनका नाम तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है। तो मैं कहता हूँ कि ये ईरान राग से हैं? कहते हैं नहीं। तो मैं कहता कि फिर आपने इमाम मेहदी क्यों लिखा है? क्या ये हसन अस्करी के बेटे हैं? उन्होंने कहा जी नहीं। मैं कहा ये फिर आप लोग स्कैम कर रहे हो। ये मेरा फर्स्ट रिएक्शन था, फर्स्ट ब्रॉड थी जो मेरा पहला दिन था किसी भी जमात अहमदिया के ऑफिशियल या नॉन ऑफिशियल बंदे के साथ जो दाई है उसके साथ बात करने का। तो काफ़ी सारी चीज़ें मुझे बताई जाती हैं, मुझे कसुफ़ बताया जाता है, मुझे कुरान की आयतें बताई जाती हैं, मुझे हदीस बताई जाती हैं, और बताया जाता है कि यही सच्चे इमाम है और यही मेहंदी है, यही मसीह मौऊद है। तो मेरे लिए वो पहला दिन, वो पहली रात, वो सारे मामलात एक कि मैं भी कर रहा हूँ अब ये बस बहुत हो गया। वो मेरा एक्सट्रीमिज्म जो था वो एकदम वो बिल्कुल कह लो कि या तो उसको हवा ऐसी मिल जानी थी कि मैं एक इंतशार वाला और एक खतरनाक वेपन की तरह से जो है वो आऊं, पेश आऊं और गाली गलौज करता हुआ और दीन का तदब्बर ना लेता हुआ, जैसे मेरी पुरानी जिंदगी थी उसी जिंदगी को ही आगे कंटिन्यू रखूं और उसमें गालियों का एडिशन करके तो जमात अहमदिया के लिए जो है वो एक खत्म नबूवत का मुजाहिद बन जाऊं। या दूसरी ये राय थी कि जो ये मुझे दलील दे रहे थे उस दलील को परखूं कि वो क्या कहते हैं, क्या ये दलील वाकई सच है, क्या उलमा ने वाकई हमें जो है वो राह हक से दूर रखा, क्या उलमा ने वाकई हमें कुरान से दूर रखा, क्या उलमा ने वाकई हमें हदीस से दूर रखा। ये वो सारे सवाल थे जो उस पूरी रात में या उस पूरे वीक में ऑलमोस्ट मैं अपने आप से करता हूँ और ये डिसाइड करता हूँ कि मैंने अब करना क्या है। अब इस जगह पे मुझे दो बंदे चाहिए थे। पहला वो बंदा चाहिए था जो जमात अहमदिया का था, जो मुझे जवाब देता मेरे सवालात का। दूसरा वो बंदा चाहिए था जो खत्म नबूवत का मुजाहिद होता और परफेक्ट कुरान का तदब्बर रखने वाला होता, परफेक्ट हदीस का तदब्बर रखने वाला होता, मेरे सवालात का जवाब देने वाला होता। अब ये दोनों बंदों को ढूंढने के लिए मुझे जो है वो दोबारा से ब्रॉड पे आना पड़ा, जो कि मैं नहीं आना चाहता था। जब मैं इसके बाद आया हूँ ब्रॉड पे और आके अपने मामलात को स्टार्ट किया है, मैंने तदब्बर लेने की कोशिश की है। मुझे आज भी याद है कि सबसे पहली जो मुझे आयत कोट की गई थी वो सूरत इराफ की आयत 35 थी, जो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह आज भी सबसे ज़्यादा पसंद है। और कुरान पूरा ही पसंद है, लेकिन सूरत इराफ की आयत 35 आई लव इट। ये आयत मुझे दी गई और इस आयत के ऊपर जिस तरह से मुझे बताया गया, और मेरे पास कोई जवाब नहीं था। यानी मेरे पास मैं एक हरफ अपने मुंह से अगर कहता तो मैं कुरान का मुनकर हो जाता। अगर मैं उस हरफ को कह देता और जो मेरी अंदर की फीलिंग थी उसको बाहर निकाल देता तो मैं इमाम मेहदी का मुनकर हो जाता। तो मेरे लिए वो अगेन से एक बहुत ट्विस्ट सिचुएशन थी कि जिसको मैं हैंडल नहीं कर पाया और मैं अगेन गाली गलौज करता ब्रॉड से उतर गया। उसके बाद मुझे उस ब्रॉड से ब्लॉक कर दिया गया और फिर मैं एक न्यू ब्रॉड थी जो उसके साथ ही लगती थी, उस ब्रॉड पे चले गया। वहां पे जाके अगेन मेरे वही मामलात, वही सवालात। इस दौरान मुझे कुछ लोग हैं जो पिक करते हैं, जो जमात अहमदिया के नहीं हैं, वो खत्म नबूवत के मुजाहिद हैं, प्रॉपर हैं, और मैंने अंसर भाई को डिस्कस किया है कि वो कौन थे। तो मैं एक पिट था जिसको वो कागज पर कुछ भी जो है वो राइट डाउन कर लो और उसके बाद जिस तरह से मर्जी उसको
اس میں میں جس بندے کے ہاتھ چڑھا وہ بریلوی مسلک سے ہے، اور آپ سب میں سے موسٹلی لوگ ان بھائی کو جانتے ہیں، سید ظفر اللہ شاہ. خیر میرا اپنا ان سے سید ہونے پہ ہے مسئلہ، لیکن جو بھی ہے خیر وہ میرے جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ آ گئے، اور انہوں نے کہا جی میں ہوں آپ کے ساتھ اور میں آپ کو ہر چیز کا حوالہ دوں گا اور آپ پریشان نہ ہوں. ظفر اللہ شاہ صاحب کے ساتھ ایک لمبی کنورسیشن، ڈبیٹ اور وہ ساری چیزیں، معاملات، چونکہ وہ میری ہی کنٹری میں رہتے ہیں جہاں میں رہتا ہوں، وہیں پہ آلموسٹ رہتے ہیں، تو میرے ساتھ انہوں نے نمبر ایکسچینج کا بھی کافی کوشش ہو رہی ہے. وہ خیر میں نے ان سے وہ چیزیں تو نہیں کی، لیکن اس دوران کافی حد تک میں ان چیزوں کو سمجھ چکا تھا کہ اگر میں صحیح راستے کو چوز کروں گا تو ڈیفینیٹلی میرے لیے حجت سب سے پہلے قرآن ہونا چاہیے، پھر حدیث ہونا چاہیے، اور پھر جن کو میں حجت مانتا ہوں وہ ہونا چاہیے. یہاں پہ میں آپ کو 1 منٹ کے لیے روکیں، تو میں آپ کو یس کروں کہ ایک تو مجھے آپ کی بات بہت پسند آئی ہے کہ آپ نے شروع میں یہ ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے 2 بندے چاہیے، ایک وہ چاہیے جو احمدی ہو اور ایک وہ چاہیے جو غیر احمدی ہو، تاکہ دونوں طرف کا جو نظریہ ہے وہ آپ کو مل جائے اور آپ کمپیریزن کر سکیں، ایک طرف نہیں جانا آپ نے. یہ بہت زبردست بات آپ نے اس وقت سوچی، اور یہ اس بات کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ کے دل میں عدل اور انصاف ہے، وہ سچائی ہے، وہ کسی ایک طرف جھکاؤ نہیں ہے، بلکہ کمپیریزن جو کرنا ہے، جو قرآن نے سکھایا ہمیں وہ ہے. تو یہ بہت زبردست بات ہے ماشاءاللہ. دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ سورہ الاعراف کی آیت 35، میرا خیال ہے کہ وہ آپ کو علمی ہوگا ویسے، کہ ہم چونکہ بسم اللہ کو پہلی آیت گنتے ہیں، اس لیے ہمارے پاس یہ 36 نمبر کی آیت ہے. اور جی تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب جو ہیں، ان سے میں نے کئی دفعہ درخواست کی کہ آپ مجھ سے بات کر لیں، وہ بات نہیں کرتے. ایک دفعہ ان کے کسی شاگرد نے مجھے میسج کیا کہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب جو ہیں وہ تم سے بات کرنا چاہتے ہیں. میں کہا جی 100 بسم اللہ آ جائیں، لیکن اس کے بعد پھر وہ غائب ہو گئے، اور یہ میرا خیال ہے کوئی چند مہینے پہلے کی بات ہے. تو ان کا یہ حال ہے کہ یہ کسی ایسے شخص کے ساتھ بات کرنا پسند نہیں کرتے، یا کم از کم ان کے اندر ہمت نہیں ہے جو ان کو صرف قرآن سے دلیل دے اور قرآن سے ہی دلیل مانگے. جی آپ بتائیں. جی یہ بہت آپ کی یہ پراپر بات ہے. سو جو ہے فیس بھی کرتے ہیں کہ آج ہمارا مخالف جو ہے وہ قرآن سے ہمارے سے بات نہیں کرتا. اچھا خیر، اس دوران میں کافی جو ہے وہ ختم نبوت کے مجاہدوں کے پاس رہا، اور مجھے ایک لو لیٹر کی طرح، ایک کبوتر کی طرح یوز کیا جاتا تھا. اور مجھے آج بھی یاد ہے، میرے پاس وہ آلموسٹ پرچیاں بھی موجود ہیں جو مجھے دی جاتی تھی. اور میرا ہمیشہ سے اپنے ساتھ سوال ہوتا تھا کہ کیا ساری زندگی میں اس طرح سے پپیٹی بنتا رہوں گا؟ کیا کبھی ایسا ٹائم آئے گا کہ مجھے میرے سوالات کا جواب بھی ملے گا؟ کیا کبھی ایسا ٹائم آئے گا کہ مجھے جواب قرآن سے ملے گا؟ یہ ہمیشہ سے میرا سوال سید ظفر اللہ شاہ صاحب کے ساتھ بھی رہا، اور جو ہے وہ اپنے آپ سے بھی رہا. اس دوران جب یہ سارے معاملات چل رہے تھے، اس دوران مجھے جو ہے وہ جماعت احمدیہ کے ایک پر نور شخصیت، جن کو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پراپر جذبہ ایمانیتی، پراپر جو ہے وہ دین کی تعلیم، اور الحمدللہ ہر صلاحیت سے گو کہ ہے کچھ اللہ تعالیٰ نے کمیاں بھی رکھی ہیں، لیکن الحمدللہ باقی اس کے برعکس اللہ تعالیٰ نے زیادتیاں اتنی زیادہ کر دی کہ وہ کمی کچھ نہیں تھی. تو ان کا نام کافی مشہور ہے ٹک ٹاک کے اوپر، جیزی بھائی کے نام سے ہیں. میں اس اپنے انٹرویو میں جیزی بھائی کو لازمی اپنی دعاؤں کا حصہ بنانا چاہوں گا، اور ہر اس احمدی کو بنانا چاہوں گا جس نے میری سپورٹ کی ہے. اس نے چاہے 1 سیکنڈ کے لیے کی ہے، چاہے 10 سیکنڈ کے لیے کی ہے، چاہے ساری زندگی کا وعدہ کیا ہے. تو الحمدللہ جیزی بھائی وہ واحد شخص ہیں جو مجھے ظفر اللہ شاہ کے ساتھ کمپیریزن میں گفٹ بائی گاڈ ہوئے. اور میرے جو سوالات تھے میں جیزی بھائی سے کرتا تھا اور ظفر اللہ شاہ سے کرتا تھا، اور اس کے بعد انہی سوالات کو جو ظفر اللہ شاہ مجھے پرچی دیتے تھے اس پرچی کو لے کے مختلف براڈز پہ گھومتا ہوتا تھا. تو مجھے آج بھی وہ سب سے پہلا پوائنٹ یاد ہے جو میں نے پوچھا تھا کہ یہ لوگ جو امام مہدی کہہ رہے ہیں
वही सेम क्वेश्चन जो मैंने उस दिन सबसे पहले ब्रॉड पे पूछा था कि ये फातमी नस्ल से हैं, तो मुझे बताया गया कि नहीं नहीं नहीं, ये तो वो झूठे हैं, ये कज़ाब हैं, ये वो 30 दज्जालों में से हैं। मेरा उनसे उस टाइम उस मौका पर सवाल था कि क्या ये झूठे कज़ाब, ये सारी सारी दलीलें जो हैं ये कुरान में हैं? तो मुझे अच्छी तरह याद है कि मुझे आयत दी गई सूरत हाका की, और कहा गया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बात मुझ तक मंसूब ना करना जो मैंने ना कही हो। अगर तुमने वो बात कही और वो झूठ हुआ तो मैं क्या करूंगा, दाहिने हाथ से पकड़ूंगा और रगे जान काट दूंगा। और अल्लाह ताला का उसके बाद इतना कहर उस इस आयत में, अल्लाह ताला फरमाता है और उसके बाद तुम्हें मेरे से बचाने वाला, यानी अपने महबूब को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उसके बाद तुम्हें मेरे से बचाने वाला कोई नहीं होगा। तो ये बात मैंने ज़फ़रुल्लाह शाह साहब से की कि मैं क्या, ज़फ़रुल्लाह शाह साहब, अगर सपोज हम मिर्ज़ा साहब को गलत कहते हैं या हम लोग उनको सही हुज्जत नहीं मानते, तो कुरान की ये आयत उनके सामने क्यों नहीं आई? अल्लाह ताला का ये हुक्म जो कि अपने महबूब के ज़रिए से तमाम उम्मत को बता दिया गया, ये क्या मिर्ज़ा साहब ने ये चीज़ें नहीं पढ़ी थी? क्या मिर्ज़ा साहब इस आयत का मिस्दाक नहीं बनते? क्या आज के बाद आने वाला कोई भी झूठा मदई अल्लाह ताला के इस हुक्म से बच सकता है? तो उनका आगे से सवाल था, नहीं बच तो नहीं सकता, लेकिन वो फिर भी झूठे और कज़ाब ही हैं। तो इसकी खैर मुझे समझ लग गई थी इनको, उनके पास कोई प्रॉपर इस चीज़ की दलील नहीं है, और जो कि हम आज भी उनसे मांगते हैं, लेकिन वो कभी भी दलील दे नहीं पाते। इसके बाद मिर्ज़ा साहब की जो है वो सदाकत पे बात, और उसके बाद हर वो यानी अगर कोई मेरे से पूछे ना कि जी आपने मिर्ज़ा साहब को किस किस तरह परखा, तो मैं आज हल्फन कह सकता हूँ कि मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह मिर्ज़ा सुन्नत। साहब को हर उस हद तक परखा जिस हद तक परख कोई सकता है। हर हद पार की मैंने। और अंसर भाई, आपको ये बात जानकर इंतहाई खुशी होगी, अल्लाह ताला आपको मेरी उस फीलिंग तक ले जाए। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं सारे हक को पा लिया था, सारी चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन एक रिस्ट्रिक्शन थी मेरे इर्द गिर्द जो कि इमाम महदी थी। और चूंकि आपको पता है अहले तशीह जो हैं वो इमाम महदी के लिए काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव हैं, और जो है हज़रत ईसा के लिए इतने कोई खास सेंसिटिव नहीं है। ये जी बात मैं बिल्कुल। खैर खुद भी कर सकता हूँ, और ये बात मैंने फील भी की है, और चूंकि हम ब्रॉड्स लगाते हैं तो हमें ये बात पता भी है। तो मैं एक दिन अपनी एक शिफ्ट पे बैठा हुआ था, लेट नाइट थी और ब्रॉड लगी हुई थी, और ये जो मैं अभी बात करने लगा हूँ, ये आपके इंटरव्यू के जरिए से, टिकटॉक पे मेरी ब्रॉड के जरिए से, हर उस अहले तशीह से, हर उस सैयद से सवाल है, मेरा खास हाथ बांध के सवाल है। मुझे इसका जवाब रात को आंख बंद करके, जिस इमाम को हुज्जत मानते हो उस इमाम का जो है वो आपको जो भी आपको मैं वास्ता डाल सकूं ना, वो वास्ता है एक दफा, मैं नहीं कहता बार बार, एक दफा आंख बंद करके इमाम से पूछना, अल्लाह से पूछना कि क्या इमाम हम ठीक हैं, क्या इमाम आपने आना है। जब मैं अपनी शिफ्ट पे था तो वहाँ पे ये सारे हम लोग आपस में बातें कर रहे थे और दलाइल जो है वो दिए जा रहे थे। अल्लाह ताला ने मुझे एकदम से, जैसे बिल्कुल ब्लैंक, मेरा कोई कानों में कोई आवाज़ नहीं आ रही, कोई कुछ नहीं हो रहा, और मेरा ज़हन में मिर्ज़ा साहब की पिक्चर और एक सवाल अपने आप से। मेरे साथ ये सवाल था, क्या तुमने इमाम महदी को देखा है? ये सवाल था, और मैं कपकपी तारी थी, आंखों में आंसू थे, और मेरा आगे से जवाब था नहीं। अच्छा, अगर तुमने नहीं देखा तो जब वो आएंगे तुम्हें पता है वो किस तरह के हैं? मैं कहा जी नहीं। अच्छा, तुम्हें ये भी नहीं पता। अब मुझे ये बताओ, रोजे क़यामत अगर मिर्जा साहब 1% भी सच्चे हुए, ये मेरे दिल की आवाज थी जो आज मेरे लबों पे है, और ये मैं बारहा दफा, ये जैजी भाई को तो खैर मैंने बताया ही हुआ, तो ये मेरे दिल की आवाज, मेरा दिल मेरे से सवाल कर रहा था। मेरा दिल कहता है, क्या मिर्जा साहब
जिनको तुम नहीं मान रहे, आज बैत नहीं कर रहे, रोजे क़यामत जिस इमाम को तुम मांग रहे हो वो इमाम तुम्हारे सामने आके कहता है कि आपने मेरी बैत क्यों नहीं की, आपने मेरी बैत क्यों नहीं की। मेरे पास आगे से कोई भी 1% भी जवाब ना का नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मुझे हर चीज डिलीवर कर दी गई, मुझे हर चीज बता दी गई। अगर आज मैं नहीं मानता, आज मैं बैत नहीं करता, रोजे क़यामत, रोजे क़यामत मिर्जा साहब 1% भी सच्चे होते हैं तो क्या मैं ये अपने आप को जस्टिफाई कर दूंगा कि मैंने इमाम का पता भी होने के बावजूद, इमाम का पता लग जाने के बावजूद ढीठ पने का मुजाहरा करते हुए, सिर्फ अकीदों का बोझ उठाते हुए, अकीदों की वजह से उस इमाम को नहीं मानना जिस इमाम को मैं दिन रात दुआओं में मांग रहा हूँ। सिर्फ मेरी जिद, मेरी अना, मेरा अकीदा, मेरा फिरका। बिल्कुल। मुझे इस पे जी मुझे इस पे एक वाकया याद आ गया। हमारे एक शिया दोस्त थे, जाकिर थे वो भी, तो वो पढ़ने के लिए कुम गए हुए थे और उनके दिल में भी इमाम मेहदी की शनाख्त और पहचान और मार्फत जो है ना वो बड़ी शदीद थी। तो वो दुआ कर रहे थे रात को कि अल्लाह ताला तो मुझे इमाम मेहदी दिखा दे, और उसके लिए वो कहते हैं कि मैं बाहर निकला हूँ अपने कमरे से और मैंने जंजीर जनी की है और मैंने ये कहा कि या अल्लाह, मैं ये इबादत ही होती है ना, वो अपनी तौर पे समझते हैं कि ये इबादत ही है। तो दुआ की, आके सो गए और ख्वाब में फिर उनको हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की शक्ल दिखाई दी और उसके बाद फिर वो कुम से वापस आ गए और आके उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह बैत कर ली। जो लाहौर में 2 मसाजिद के अंदर धमाके हुए थे उसमें वो भी थे और वो शहीद हो गए। अल्लाह ताला उन पर रहमत करे। तो बड़े माशाल्लाह वो भी इस लिहाज से बड़े पुरजोश थे। तो आपने ये बात बयान की इमाम मेहदी वाली, तो मुझे वो वाकया याद आ गया, तो मैं कहा चले मैं भी ये वाकया आपके साथ शेयर कर दूं। जी जी माशाल्लाह। अंसर भाई, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे अपने आप से सारी जिंदगी से एक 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 एक, एक बहुत ही ज्यादा दुख रहेगा, नदामत हूं मैं नदाम हूं अपने आप से। अनफॉर्चुनेटली आज के दौर में इतने पुरकशिश, इतने पुरतदब्बर दौर में अनफॉर्चुनेटली अल्लाह ताला का हुक्म हम शरीयन जुटला देते हैं। अल्लाह ताला कितने दुख से बात करते होंगे कि ओ तुम तदब्बर नहीं करते, तुम गौर क्यों नहीं करते, तुम क्यों नहीं सोचते। बिल्कुल। मुझे नहीं पता कि लोगों ने इस चीज को कितना डीपली लिया होगा। बाखुदा मैंने बहुत ले लिया। मैं अपनी वो छोटी सी उम्र में मुझे हजारों ऐसी चीजें हैं जो मेरे आगे हैं। मैं किस तरह से वो जस्टिफाई करूं आज अपने इमाम के आगे कि इमाम मैं 30 साल आपका वेट करता रहा हूं। और ये सवाल है मेरा, ये मेरा हर उस शिया से, हर उस सैयद से सवाल है जो इमाम वक्त को हुज्जत मानता है और उनकी इत्तबा में, उनकी बैत में आज क़यामत जैसा इतना जो है वो सफर करना चाहता है जिसमें पुल सरात और ये सारी चीजें जो हमें बताई जाती हैं। आज हम इमाम वक्त को अगर नहीं मानते, जैजी भाई ने मुझे एक बात बताई थी कि भाईजान अगर आप जो इमाम मेहदी को ना मानो और फोत हो जाओ तो आप जहालत की मौत मरोगे। जी बिल्कुल बिल्कुल। मेरा सवाल है हर उस सैयद से जो यहाँ पे मैं एक अंसर भाई आपको एक दुआ पढ़ के सुनाता हूँ जो मैं बचपन से 7 साल की उम्र से लेके 30 साल तक, यानी अभी तक भी मैं उस दुआ को कंटिन्यूसली आज भी पढ़ता हूँ। ये मेरी आदत है। वो दुआ है दुआए ज़ुहूर इमाम ज़माना। इस दुआ में आप आज एक सैयद से पूछें, आज एक शिया से पूछें, क्या इमाम हुसैन का रुतबा या मौला अली का रुतबा, ये मैं टिपिकली अहले तशी और सैयद से सवाल कर रहा हूँ,
کیا امام علی کا رتبہ امام حسین کا، امام حسن کا، امام زین العابدین کا، یا اسی طرح سے سیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ آپ کسی بھی قیمت دو شخصیات جو آج آپ کے اندر جوش و خروش کے ساتھ ابھر رہی ہیں، ایک حضرت عیسیٰ، امام مہدی، اور اس بات میں مجھے شرم آتی ہے آج کے شیعہ پہ، آج کے سادات پہ، کہ جن کو امام مہدی کا نام تک نہیں پتا کہ ان کا حقیقی نام کیا ہے، وہ ٹائٹل کو نام لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ آج سوال ہے میرا ہر اس سید سے، ہر اس شیعہ سے، امام مہدی کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ سے ہدایت پایا ہوا، اللہ تعالیٰ سے ہدایت پایا ہوا۔ ہر نبی امام مہدی ہے، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سردار الامام مہدی کہتا ہوں۔ ہاں نہیں، لیکن اس میں وہ دیکھیں نا، جسٹ ٹو بی ڈیولز ایڈوکیٹ، مخالف کی طرف سے جو جواب آ سکتا ہے وہ یہ ہے کہ جیسے وہ احادیث ہیں جو شیعہ سنی دونوں کی کتب میں موجود ہیں کہ اسمہ اسمی، کہ اس کا نام میرا نام ہوگا، تو وہ جو لکھا ہے بحر الانوار میں بھی وہ ہے محمد۔ تو کیا آپ کو یہ جواب نہیں ملا کہ ان کا نام تو محمد ہے؟ مہدی تو ٹھیک ہے ٹائٹل ہے، تو نام تو لیکن محمد ہے نا۔ جی، تو آج یہ لوگ کس طرح سے جو ہے وہ، اب اکثر ہم لوگ براڈ پہ یہ سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ کس طرح سے غائب ہو جاتا ہے، اس کو ایسی کیا وجہ ہے کہ اس کو غائب ہونا ہے؟ یہ ایک سوال ہے نا، آج ہم نے کیوں غائب ہونا ہے؟ سپوز میں نے اپنی آئیڈینٹی چھپائی ہے، بات یہ ہے کہ وہ جو آپ کے ذہن میں سوالات پیدا ہو رہے ہیں نا، کہ آپ ان سے پوچھیں، اس کی قرآن کریم نے دو وجوہات بتائی ہیں۔ ایک تو قرآن کریم نے یہ بتایا ہے کہ وَإِذْ رسول یا رب اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَٰذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا، کہ جب رسول کہے گا کہ اے میرے خدا ہے، میرے رب، میری قوم نے قرآن کو مہجور کر دیا، یعنی اٹھا کر پیٹھ پیچھے پھینک دیا ہے، اسے جدائی اختیار کر لی ہے۔ تو یہ لوگ جو ہیں احمدیہ مسلم جماعت کے علاوہ، یہ میرا پچھلے 40 سال کا ایکسپیرینس ہے، آبزرویشن ہے، مشاہدہ ہے کہ ان لوگوں نے قرآن کو ترک کر دیا۔ کوئی بھی ہو، وہ سنی ہو، وہ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، غیر مقلد، مقلد، شیعہ، جتنے بھی ہیں آپ نام لے لیں، احمدیہ مسلم جماعت کے علاوہ تمام کے تمام قرآن کریم کو مکمل طور پر ترک کر چکے ہیں، اور صرف اسی آیت کو اٹھا کر پیش کر دیتے ہیں جو ان کا مطلب کی ہے، حالانکہ اس کا مطلب دوسری آیات کے مفہوم کے بالکل مخالف اور متضاد ہوتا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی ہے کہ کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر جو گروہ ہے وہ جو اس کے پاس ہے اس کے اوپر ہی خوش ہے۔ تو یہ جو حزبیں بنی ہوئی ہیں نا مختلف، ان کے پاس جو کچھ ہے وہ اسی پہ خوش ہیں، وہ اس کو کمپیریزن نہیں کرتے۔ جیسے کہ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو یہودی اور عیسائی ہیں وہ اپنے احبار و رہبان کو اللہ کے علاوہ ارباب من دون اللہ بنا لیا، اللہ کے علاوہ رب بنا لیا۔ تو وہ ترمذی میں اس کی تفصیل لکھی ہے کہ عدی بن حاتم، جو حاتم طائی کے بیٹے تھے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہے، اس وقت وہ عیسائی تھے، ان کے گلے میں سلیب بھی تھی، تو حضور نے فرمایا کہ عدی اس بت کو اتار کر پھینک دو۔ اور پھر جب ان کے سامنے یاد پڑی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ بات مجھے درست نہیں لگتی، اس لیے کہ ہم اپنے احبار و رہبان کو، یعنی اپنے پادریوں کو، اور جو ہمارے پنڈت جو راہب ہیں، ان کو ہم خدا نہیں مانتے، ہم تو عیسیٰ کو خدا مانتے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ کیا ایسا نہیں ہوتا تھا اے عدی کہ تم ان کے حلال کو حلال اور ان کے حرام کو حرام سمجھتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں بالکل ایسی بات ہے۔ تو انہوں نے فرمایا یہی ہے ارباب من دون اللہ بنانا۔ تو آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، جو آپ کے پاک صاف دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو سوالات پیدا کیے ہیں نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس شرک سے طبعی طور پر نفرت کرتے تھے۔ آپ کو جب پتہ لگ گیا، ایک موقع آ گیا جب 30 سال کے بعد، کہ اصل چیز تو قرآن ہے اور اس سے ہمیں جواب ملنا چاہیے، ہمیں اپنے علماء کی اندھا دھند پیروی نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ وہ جو آپ کہتے ہیں کہ آپ کو تعجب ہو رہا ہے کہ یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور یہ بالکل وہ ویسے ہی ایک معصومانہ تعجب ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب نبوت ملی ہے اور آپ کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کے گئی ہیں ورقہ بن نوفل کے پاس، تو اس نے کہا کہ کاش میں اس وقت زندہ ہوں اور آپ کی مدد کروں جب آپ کو آپ کی قوم نکال دے گی۔ تو آپ نے حیرت سے پوچھا مجھے نکال دے گی؟
کیونکہ ان کو یہ بالکل امید ہی نہیں تھی کہ یہ مجھے نکال دیں گے یہاں سے. تو اس نے کہا ہاں ہر نبی کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے. تو یہ جو ہے نا ایک نیک فطرت بندہ, اس کے ذہن میں یہ تعجب ابھرتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ, یہ ان لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی جو میرے سامنے قرآن میں صاف صاف لکھی ہے, مجھے سمجھ آ گئی ہے. یہ کیوں نہیں سمجھتے؟ اس لیے نہیں سمجھتے کہ انہوں نے قرآن کو ترک کر دیا ہے. اس لیے نہیں سمجھتے کہ وہ اپنے پاس جو بھی کچھ ہے, کلو حزب بما لدیہم فرحون, جو جو ان کے پاس ہے اسی کے پر خوش ہیں. ان کو فکر ہی نہیں ہے, کنویں کے مینڈک بنے ہیں, بس جو زندگی ہے جو دنیا ہے اس کے اندر ہی ہے. جی آگے بتائیں. جی آفٹر دس یہ سارے سینیریو کے آج ہمارا جو ہے معاملات ایسے ہیں کہ ہم لوگ اس چیز کو جتنا زیادہ جو ہے وہ قرآن سے تدبر کوشش کریں گے تو اتنا ہی زیادہ تعالیٰ رہنمائی فرمائے گا. یہاں پہ میں ابھی سنانا اپنی سعادت سمجھتا ہوں, اور کو باقاعدہ سے الحمدللہ میں ایکسپیرینس بھی کیا. اس کے بعد میں نے جو ہمارے انصر بھائی, میں نے جی الحمدللہ بیعت جو کی ہے 14 دسمبر کو, نومبر میں میری آلموسٹ بیعت ہوئی تھی 2024 میں, اور اس کے بعد جو ہے میں نے جیسی اپروول ہوئی تو بیعت سے پہلے مجھے ایک خواب کنٹینیوسلی یہ میری ٹک ٹاک پہ ہر بندے کو پتا ہے, تو کنٹینیوسلی ایک سوال ایک خواب کی شکل میں ایک عجیب سے معاملات خواب کی شکل میں میرے سامنے آتے تھے. اور وہ خواب یہ تھا کہ ایک میں بہت بڑا میدان دیکھتا تھا, وہاں پہ گرین یا کارپٹ تھا یا گراس تھی, جو بھی تھا وہ مجھے دکھائی دیا جاتا تھا, اور وائٹ کلر کی مجھے بلڈنگز, یعنی جو ہے جیسے کنوپی ہوتی ہے, ٹینٹس ہوتے ہیں, یعنی وائٹ بالکل بہت سارے لوگ ہیں, اور وہ ہنس رہے ہیں, وہ باتیں شاتیں ہو رہی ہیں, لوگ آپس میں گلے مل رہے ہیں, ایک جشن کا سما ہے. لیکن قدرت اس خدا کی کہ ایسے روحانی ماحول میں, ایسے ہنسی خوشی والے ماحول میں میں بیچارہ گیٹ پہ, مجھے آج بھی یاد ہے وہ خواب, ڈیلی رات کو یہاں سے شروع یہاں پہ ہی ختم, کہ میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں خود کو اپنے آپ کو گیٹ کے اوپر رائٹ سائڈ پہ ایک پلر ہوتا ہے اس کے پاس بیٹھا پاتا ہوں, اور زاروں قطار روتا پاتا ہوں اپنے آپ کو. اور یہ ڈیلی خواب مجھے کنٹینیوسلی اسی طرح سے ہی آتا ہے, ڈیلی روٹین وائز. اور میں اتنا تنگ آ گیا تھا اس خواب سے کہ یعنی آلموسٹ مجھے یہ مہینہ, سوا مہینہ, 1.5 مہینہ یہ خواب آیا ہے, اور میں شدید پریشان. یعنی میں نے جیزی بھائی سے بات کی ہے, میں نے ہمارے ایک میر لطیف صاحب ہیں جن کو بائبل کا کنگ بھی کہا جاتا ہے, بلکہ ہمارے خلیفہ نے ان کو یہ ٹائٹل دیا ہے. تو میں میر لطیف صاحب سے یہ سوال کیا کہ میر صاحب یہ کیا ہے, میں تو پریشان ہو گیا, میں تب براڈ لگانا شروع ہو گیا تھا. تو میں یہ سوال ان سے کیا کہ میں کہا میر صاحب یہ کیا ہے. میر صاحب کہتے ہیں کہ وقت آئے گا تو آپ کو اس کا جواب بھی مل جائے گا. تو کیا ہوتا ہے جی کہ میں بڑا اکھڑو سا, اور میں بیعت نہیں کر رہا تھا, میں سٹک تھا اس چیز کے اوپر کہ ٹھیک ہے حق مل گیا ہے, ویری گڈ ہے, لیکن احمدی ہونا کون سا ضروری بات ہے. تو میں بیعت نہیں کرتا تھا. لیکن جس دن میں جس رات کو, وہ آپ کو جیسے میں پہلے بتایا کہ شفٹ پہ تھا, اور میں یہ اپنے آپ سے سوال کر رہا تھا کہ اگر یہی وہ امام مہدی ہوئے اور میں ان کا سٹل انکار کر رہا ہوں تو میں اپنے آپ کو جسٹیفائی کیسے کروں گا. تو اس چیز کے اوپر میں نے جو ہے وہ بیعت کے لیے مادہ ہو گیا, اور اس رات کو یعنی وہ شفٹ کر کے میں جو ہے وہ آ جاتا ہوں, اور ویری نیکسٹ ڈے میں اسی دن ہی جیزی بھائی کو کہتا ہوں کہ جیزی بھائی میں نے نا بیعت کرنی ہے, تو مجھے بیعت کا پروسیس بتائیں کہ بیعت کا کیا پروسیس. تو جیزی بھائی میرے لیے مربی صاحب کو جو ہمارے ہیں کینیڈا میں ہی ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا, اللہ تعالیٰ ان کو بھی لمبی زندگی دے, ہر پل انہوں نے گائیڈ کیا مجھے. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا یہ طریقہ کار ہیں, اور آپ کا ہم جو ہے وہ کروا دیتے ہیں. پھر ادھر بات کی گئی, یہاں پہ لنڈن میں ایک ہمارے مبارک صاحب ہیں,
उनसे बात हुई, वो मुबारक साहब ही मेरे बैत में जो है वो मेरे साथ एज अ रेफरेंस हैं। तो वो सारे मामलात करने के बाद मुझे जब ये ख्वाब आया, वेरी नेक्स्ट डे जिसे मैंने ये सारे मामलात कर लिए, उस रात मुझे अगेन से ये ख्वाब आया। और आज अल्लाह की शान थी कि उस ख्वाब का एंड था। वो ख्वाब का एंड क्या होता है ना, अंसर भाई आपको काफी ज्यादा हैरत होगी, और ये एक्सपीरियंस है, ये लाइव एक्सपीरियंस है जो अल्लाह ताला ने मुझे ख्वाब की शक्ल में दिखाया, और उसकी हकीकत भी दिखाई अभी कुछ देर पहले। तो क्या होता है कि मैं देखता हूँ कि मैं सेम उसी तरह से, बहुत बड़ी बिल्डिंग है, ग्रास है, लोग हंस रहे हैं, मिल रहे हैं, यानी वो हल्ला गुल्ला, वाइड बिल्डिंग, सारी चीजें। और मैं क्या देखता हूँ कि 3 लोग आते हैं मेरे पास। उन्होंने अरेबिक जो वो लिबास होते हैं, जिनको कई लोग तोप कहते हैं, कई जुपा कहते हैं, वो उनमें से 2 राइट लेफ्ट वालों ने वाइट, प्योर वाइट, इतना वाइट था कि जैसे किसी ने को बल्ब रोशन किए हुए उनके अंदर। तो वो 2 वो लोग थे जो राइट लेफ्ट पे थे, और मिडिल वाले जो थे, मुझे नहीं पता कि वो कौन है, अल्लाह जानता है और अल्लाह ताला का कलाम जानता है, मैं नहीं जानता। खैर वो जो भी सेंटर में थे, बहुत प्यारी, यानी ग्रेश कलर की, मुझे आज भी वो दाढ़ी, मुझे आज भी वो हाथ, मुझे आज भी वो अल्फाज, मुझे आज भी वो लहजा, मैं उस लहजे को अपने लफ्जों से बयान नहीं कर सकता। है जी कि वो मेरे पास आते हैं, और जो सेंटर वाले हैं उन्होंने ग्रे सा कलर, यानी कह दे कि मिट्टी सा कलर हो, वो उस तरह का कलर का वही तो ऊपर जुब्बा सा पहना हुआ था। और मुझे आके वो मेरे दाहिने हाथ कंधे पे हाथ रखते हैं, और मैं रो रहा होता हूँ, ज़ारों कतार रो रहा होता हूँ, रो रो के कह रहा होता हूँ कि मेरे माँ बाप नहीं आए, मेरे माँ बाप नहीं आए, सारे खुश हैं, मेरे माँ बाप नहीं आए। वो मुझे ऐसे मेरे कंधे के ऊपर हाथ रखते हैं, हाथ रख के मुझे उठाते हैं, उठा कहते हैं कि बेटा आप रो ना, आपका रोना हमसे देखा नहीं जाता। और अंसर भाई मैं आज भी अक्सर मैं रात को बैठ के सोचता हूँ वो लहजा क्या, और मैं बोलते बोलते जो है वो शायद मेरी आवाज हल्की फुल्की हो जाए, यानी मैं आज तक उस आवाज की लज्जत, उस हाथ की शफकत मैं नहीं भूल पाया। और ता जिंदगी मुझे लगता है कि ता जिंदगी ये वाकया मेरे साथ मेरी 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 जिंदगी की एक हकीकत की तरह जुड़ जाएगा। और वो मुझे उठा कहते हैं कि बेटा आप परेशान ना हो, आपका रोना हमसे देखा नहीं जाता, आपके माँ बाप लाजमी आएंगे, आपके माँ बाप लाजमी आएंगे। और अभी रिसेंट क्या होता है कि मैं देखता हूँ कि मेरा कोई प्लान नहीं, मेरा जलसे पे कोई प्लान नहीं होता, यूके के जलसे के ऊपर 1% भी प्लान नहीं होता। और मैं तगोदो में हूँ कि मुझे कंपनी से एक दिन की छुट्टी मिल जाए, एक दिन में चले जाऊं, लेकिन कंपनी बाजिद है कि मुझे छुट्टी नहीं दे रही। अल्लाह ताला इतना बाकमाल है, अल्लाह ताला ने जिसने निशान दिखाने होते हैं, इतना बाकमाल है। अल्लाह ताला ने बड़े ऐसे सबब लगाता है, अल्लाह ताला ने सबब लगाए, और मैं जलसा के ऊपर जहाँ पे एक दिन की छुट्टी नहीं थी, वहां पे 3-4 दिन मैं जलसा के लिए उधर गया और जाके मामलात को देखा। और अंसर भाई आपको अपनी ख्वाब को हकीकत में बनते देखा, यानी ख्वाब वाले माहौल, ख्वाब वाली बिल्डिंग, ख्वाब वाली ग्रास, ख्वाब वाले लोग, ख्वाब वाली बातें। और अल्लाह ताला की शान ऐसी है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, तीसरा दिन था, हजूर बैत करवा रहे थे, और मैं ज़ारो कतार होते हुए कह रहा था कि अल्लाह ताला काश मेरे माँ बाप ही होते। यानी वही सवाल, वही जगह, वही बिल्डिंग, वही लोग, और वही सवाल। अल्लाह ताला मुझे जैसे ख्वाब उससे पकड़ के कहता है कि ये देख, यही वो जगह थी ना, यही वो लोग थे ना, यही वो बिल्डिंग थी ना, यही सवाल था ना। और वो जो 3 लोग थे ना, मुझे मुझे जलसा से पहले नहीं यकीन था कि मेरे माँ बाप कभी भी अहमदी होंगे, मुझे नहीं यकीन था। लेकिन जलसा पे जाके जब ये सारी चीजें देखता हूँ ना, मुझे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह इस बात का अटल यकीन है कि मेरे माँ बाप भी मेरे साथ हों। इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह। ये जो आपके दिल की आवाज़ है, इसको अल्लाह ताला ज़रूर पूरा करेगा, और ये बहुत ही ईमान अफरोज़ बात है
اور اصل مسئلہ یہی سارا دل کا ہے کہ دل جو ہے وہ اس کو اطمینان اللہ تعالیٰ ہی فراہم کرتا ہے. علمی باتیں جو ہوتی ہیں نا وہ ایک حد تک کام کرتی ہیں، لیکن جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق کہ ان کے 3 کام ہیں، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ تلاوت آیات کرنی ہے، تزکیہ نفس کرنا ہے، اور کتاب و حکمت کی تعلیم دینی ہے. تو علمی باتیں جو ہیں وہ صرف ایک پہلو ہے، لیکن تزکیہ نفس جو ہے، جو جیسے حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پاک دل کو کثرت اجاز کی حاجت نہیں، ایک نشاں کافی ہے اگر ہو دل میں خوف کردگار. تو جو جس کی فطرت نیک ہے آئے گا وہ انجام کار. ہر طرف آواز دینا ہے ہمارا کام آج، جس کی فطرت نیک ہے آئے گا وہ انجام کار. تو اللہ تعالیٰ دلوں کو اس طرح سے پھیرتا ہے اس مقصد کی طرف، اس احمدیت کی طرف، حقیقی اسلام کی طرف، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا الہام ہے کہ ینصرک رجالا نوحی الیہم من السماء، کہ تیری مدد کو، نصرت کو وہ مرد ہوں گے جن کو میں آسمان سے وحی کروں گا. اور یہ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کو یہ کہا کہ اوحیت الی الحواریون ان آمنوا بی و برسولی، کہ میں نے حواریوں کو وحی کی کہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لاؤ. اور یہ وہی بات ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کا ابھی میں نے آپ کو الہام بتایا ہے. تو یہ دلوں کی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے زندہ خدا ہونے کی بات ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک زندہ اور سچا رسول ہونے کی بات ہے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک سچا رسول ہونے کی یہ گواہی ہے، یہ شہادت ہے. تو اب میں آپ سے صرف یہ پوچھوں گا آخر میں کہ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ غالباً آپ ذاکر بھی تھے، تو کیونکہ آپ صرف ایک آرڈنری شیعہ نہیں تھے کہ جو شیعہ گھرانے میں پیدا ہو گیا اور وہ سیکولر طریقے پہ کام کرتا رہا، بلکہ آپ باقاعدہ ذاکر تھے. تو یہ بات ذرا تھوڑا سا اس کو تفصیل سے تھوڑا سا بیان کریں. جی ایسے ہی ہے. میں انصر بھائی الحمدللہ کوالیفائڈ ہوں، میں نے ایم بی اے کیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا دین کی تعلیمات میں بھی تھوڑا بہت کافی حد تک ہاتھ ہے. اور ہم لوگ پراپر اہل تشریف فیملی ہیں، یعنی پراپر ماتم والے، زنجیر زنی والے، علی ولی اللہ والے، مجالس والے، ذوالجناح والے، علم والے، پراپر شیعہ ہیں. تو ہمارا جو بیک گراؤنڈ ہے، تو اس میں ایک ضرورت تھی مجھے اپنی ان ساری چیزوں میں کہ میں جو ہے وہ لازمی جو ہے ذاکری کا بھی کچھ نہ کچھ معاملہ لازمی اپنے ساتھ اٹیچ کروں. تو الحمدللہ میں نے اس ذاکری میں بھی کافی مہارت ہے، اور میں پڑھتا رہا ہوں. اور اگر کوئی مجھے آواز سے کافی لوگ پہچانتے بھی ہیں، تو میں بھی کوئی پہچان بھی لیں گے مجھے لوگ. لیکن یہ ہے کہ میں نے پراپر جو ہے وہ 3 سال کا ایک ذاکری کا کورس ہوتا ہے، وہ پراپر کیا ہوا ہے. اور اس میں میری جو وہ سورس سسٹم اور یہ ساری چیزیں، حوالے وغیرہ اور بہت ساری چیزیں میں نے پراپر، یعنی وہ کورس ہے میرے پاس. وہ یعنی کوئی یہ نہیں کہ صرف آرڈنری شیعہ، ایک پراپر شیعہ اور پراپر جو ہے وہ اہل تشیع سید فیملی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت مجھے اچھا لگا جی. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر طرح سے آپ کی مدد فرمائے، اور آپ کو گھر کا بھی سکون عطا فرمائے، آپ کے ایمان میں ہمیشہ ترقی ہوتی رہے، اور آپ احمدیت کے لیے بھی ایک بہت بڑا اثاثہ بنے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح سے خوش رکھے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے میری درخواست پر، اور آج ہی میں نے آپ سے درخواست کی، آج ہی صبح ملاقات ہوئی ایک دوست کے ذریعے، تو میں نے کہا کہ چلیں وہ فوری طور پر اس اپرچونٹی کو اویل کر لیا جائے. تو انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. ٹک ٹاک کے اوپر میں زیادہ تو نہیں ہوں، لیکن اب آپ کی وجہ سے مجھے بھی آنا پڑے گا، اور وہاں پہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بات چیت ہوتی رہے گی. جی تو جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ انصر بھائی، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی لمبی زندگی دے، سے تندرستی دے. جزاک اللہ انصر بھائی. جی، اور میں آخر میں یہ بھی بتا دوں کہ وہ جتنے بھی شیعہ حضرات دیکھ رہے ہوں گے ان کو پتہ لگ جائے گا کہ شیعوں میں سے بھی اللہ کی فضل سے
احمدی ہوتے ہیں اور کس پختہ طریقے سے ہوتے ہیں. دلوں کی جو ایک ماہیت قلب ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. جیسے حدیث میں بھی ہے کہ یہ جو دل ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے, وہ جہاں چاہے پھیر دے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو بھی پھیرے, میں شیعہ حضرات سے بات کر رہا ہوں, باقیوں سے بھی, تاکہ آپ حق کو پہچانیں اور امام زمان کی معرفت جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو, تاکہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جو جاہلیت کی موت مرے. ٹھیک ہے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.